अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह, हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पर न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच कमेंट करने के लिए और इतनी खूबसूरत और अच्छी दुआएं देने के लिए। जी बिल्कुल इसी तरह के बच्चे सारे समाविया के घर ही रहते हैं और बेटियों का दिल करता है, बिल्कुल करता है बेटियों का दिल। तो बेटियां तो बल्कि सेट हो जाती हैं, हस्बैंड अच्छा मिला, ससुराल अच्छा मिल गया तो ज़ाहिर मियाँ के साथ हर औरत का दिल लग जाता है। तो जो वालिदैन होते हैं ना, उनके लिए थोड़ी तड़प और उनके लिए मोहब्बत वो थोड़ा टाइम लगता है। तो बिल्कुल इसी तरह ये जो व्लॉगर लोग हैं, ये बिल्कुल जब शादियां करके आते हैं और इनका कंटेंट बनता है ना, तो ये फिर बीवियों को नहीं निकलने देते। और आप भी इस चीज़ से एग्री करेंगे जो मैं यहाँ बात करूँगी। जब पहली बार समाविया गई ना, तो समाविया ने अपने भाई जो हमज़ा के साथ वीडियोस बनाई, तो माशाल्लाह से उनका चैनल बहुत आगे निकला, बहुत ग्रो किया। 5-5 6-6 हज़ार पे उसकी वीडियो गई, क्योंकि समाविया को पहले किसी ने देखा नहीं हुआ था। तो अगली बार ऐसा हुआ कि जब समाविया गई तो फ़याज़ ने मना कर दिया, क्योंकि हम कहते हैं ना, रब कुदरतों ते बंदा वस्मों। तो ये होता है कि अल्लाह ताला की कुदरत को पहचाना गया और इंसान के जो होते हैं ना काम, उनका पता चल जाता है। तो वो बेचारी गई, तो मतलब हालांकि इधर वो साथ व्लॉगिंग कर रही थी, तो हमज़ा बेचारा कभी बहन के हाथ दिखा रहा था या कभी वैसे उसकी आवाज़ भी नहीं सुना रहा था और वीडियो बनाता रहा। अब ये हुआ कि अब वो अगर रहने के लिए गई है ना, तो ज़ाहिर इसको भी पता मेरा कंटेंट ख़त्म हो गया, बीवी के साथ मुझे ज़्यादा लोग देखते। पहले आपने नहीं देखा, कभी महविश के साथ, कभी हुमैरा के साथ भाग भाग के हुमैरा के घर जाना, फिर अम्मी, आपको पता है माँ तो फिर बुजुर्ग थी, कभी आसिया भाभी, तो फिर इस तरह वीडियो बनाने। अब फिर बीवी आ गई माशाल्लाह से। आपको पता है हमारी ऑडियंस को मियाँ बीवी की व्लॉगिंग ज़्यादा अच्छी लगती है। तो फिर ये है कि अब वो गई है, चलो उनकी अम्मी बीमार थी तो मजबूरी में रहने के लिए गई। तो अब मैं सुबह वीडियो देख रही थी जहाँ वो अपने भाई के साथ बड़ी अच्छी वीडियो बना रही थी। अपने देखने गई है आम, और फिर उसके बाद जो उनके हैं लेमन वगैरह वो दिखा रही है और कह रही है ओ आड़ू है गए, नू आड़ू लगे। हमदा तो कह रहा है नहीं आड़ू नहीं है, अड़ेवियाँ पता नहीं, वो छोटी छोटी जो होती है ना, उसको शायद कह रहे थे। जो बड़े बड़े आजकल जो आड़ू है ना, कभी ये होता था कि पहले छोटे छोटे आड़ू थे, अब तो माशाल्लाह पाव पाव का एक आड़ू है। तो ये पीमन मुझे लगता है कि ये होते फिर बड़े बड़े आड़ू होते हैं। तो वो दिखा रही है, आम दिखा रही है, लेमन दिखा रही है। तो मैंने ना नीचे चैनल का नाम पढ़ा, मैंने कहा ये देसी फैमिली व्लॉग। जो भाई है ना, वो भी बेचारा भाग भाग के, ज़ाहिर है जब चैनल बन जाए हर बंदे को एक आस उम्मीद होती है कि चलें, जो अर्निंग होती है इससे तो है, तो मेहनत है, ज़्यादा मेहनत ना सही, थोड़ी थोड़ी ना सही, ज़्यादा तो हर बंदे को फिर वो साथ एक जो है बंदे को एक पॉइंट मिल जाता है। तो इसलिए तो वो भाग भाग के जाता है उधर बहनों के पास, और उधर आपको पता है कभी मेरा मेरे ख्याल से वापस नहीं आया। नहीं, हमजा रह गया और फ़याज़ अकेला ही गया। हमने देखा ना जहाँ कल ना, तो फिर वहाँ मैंने चैनल का नाम पढ़ा, मैंने कहा चल ए भी होने थे टिकेगा कि समाविया आ गई है ना, चलो आराम से बहन के साथ में व्लॉगिंग करूँगा ना। मैंने देखा तो फ़याज़ का नाम नीचे, मैं कहा ओए होए, मतलब ये इसको इजाज़त इसलिए सामने आने की मिली है कि तुम वीडियो वहाँ बना के मेरे चैनल के लिए भेजोगी तो वो चैनल चलेगा। देखें, अल्लाह ताला ने पत्थरों में भी कीड़ों को रिज़्क़ देने का वादा फरमाया कि तुझे ना हवा ना दुआ कुछ भी, फिर भी वो ज़िंदा होते हैं, क्योंकि कुछ ना कुछ तो उनको मिलता है तो वो ज़िंदा होते हैं ना। इस वजह से मैं इन व्लॉगिंग करने वाले लोगों पे हैरान परेशान होती हूँ कि ये फिर इस तरह की हरकत करते हैं ना कि बंदा सोच नहीं सकता। नहीं तो वो भाई बात करिए जो खाना गया, तो वो खाना क्या बना के रखा है। हाँ, तो फिर वही है ना, जैसा मुंह वैसी चपेट। मुझे दुख हो रहा था क्योंकि कमेंट भी आए हुए थे कि जहाँ वो चिकन का सालन और मियाँ को वो डाल के दे जाइए, कहता था मैं बोटी नहीं खाता, मैंने पसंद नहीं, मनशोरा दे दो। तो उसने माशाल्लाह से लेग पीस डाल के दिया, 2-3 बोटियाँ डाल के तो दी हैं। तो वो बैठ के दोनों खाना खा रहे हैं। तो कमेंट आया हुआ था कि साथ चावल भी बना लेते। तो मैं भी परी की मामा को कह रही थी, मैंने कहा फ़याज़ तो बेचारा कभी जाता ही नहीं है, तो इन्हें चाहिए था ना एक तो डिनर उसको अच्छा देते, वो कौन सा बेचारे ने रहना था। परी की मामा ने जो आगे से मुझे बताया उस पे करेगी वो खुद बात। मैंने ये बताया, मैंने कहा कि मामा जी इनके भी जो दामाद है अली भी ज़्यादा आता, बाकी तो कोई इतना आता नहीं है। और उन्होंने तो चलो बना के डोंगा तो आगे रखे ना, ये तो डोंगा भी नहीं आगे रखते, छनिया और कटोरिया में अम्मी जी खुद सालन डाल के देती हैं, ऐसी बात है ना। तो वो भी रिश्तेदार हैं, जो गैर होते हैं ना
وہ پھر بھی کہتے ہیں نا کسی نہ کسی عباس منہ کے کو کرتے ہی ہیں سسرال جی. اور جو اپنے ہوتے نا پھر انہوں نے کہا پہلے انہوں نے ڈونگے بنا کے ایسے ہاں رکھے شروع تھے میں بہت شروع کھانا سے دیتے. انہوں نے جب 1-2 دفعہ آئے نا تو اچھا کھانا دیا. انہوں نے کہا انہوں ਨੂੰ ਆਦੀ ਜਵਾਈਆਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਤਸੀ ਵੀ نہیں. نہیں ایسے جتنا مرضی کھا لیا سانو وہی چھنیا سالن ملنا ہے. تو پھر انہوں نے بھی یہ کہا ظاہر ہے وہ پھر ممانی ہیں. تو میں نے کہا ہاں پری کے ماما میں نے تو یہ بات نوٹ ہی نہیں کی تھی, آپ نے یہ بات نوٹ کی تھی. پتہ کیا ہوتا ہے جب بیٹی آتی ہے نا وہ تو دال چٹنی بھی کھا لیتی جو روٹین میں بنا ہوا کھا لیا, جب داماد آتا پھر تو اسپیشل ہوتا ہے نا. میں نے کہا ہاں پھر اسی لیے انہوں نے بھی ایسا ہی کیا. تو صحیح بات کی. اب آپ نے دیکھا نا کہ جب مہوش کے ایک دن کے لیے بھی جائیں نا تو ان کی امی کتنا اہتمام کرتی, وہ تو بیٹی کے لیے بھی کرتی ہیں لیکن جب عباس جائے تو وہ کتنا کرتی. تو اب تو عباس بھی ماشاءاللہ سے بہت کرنا شروع ہو گیا. اب تو آئے گا مزہ. اب یہ بیٹیوں کا کام ہے کہ وہ اپنے مائکے والوں کو کس طرح ٹریٹ کرتی ہیں. تو اب سماویہ کی مرضی ہے وہ کیا کھلاتی ہے آسیہ, اور یہ ادھر جو مہوش ہے وہ تو پھر ہر بندے کی اب اپنی مرضی. یہ کوئی نہیں ہے امی پکائے گی سارے ٹبر نوں نہ کھواؤ, جڑا مہمان آیا انہوں چپ کر کے اچھی روٹی کھلاؤ, سارے دے گھر ایک ایک پلیٹ بھیج دو. جو ہمارے گھروں میں عام روٹین میں ہوتا ہے چاہے جوائنٹ فیملیاں بھی ہوں تو الگ الگ کھانا تو اسی طرح ہوتا ہے. تو جی پھر ایک کسی نے کمنٹ کیا ہوا تھا جاوید کے بارے میں کہ جاوید نے کہا نا کہ ہوتے بابا ایک کھلار پائی بیٹھے ہیں نا. تو وہ بتا رہی ہے 3 مکان بنایا تھے, ایک بیٹھک تھے, تو اس پہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو جیلس ہو گیا ہے کہ اس نے اتنا بڑا گھر بنایا اور گھر اس کا بالکل گودام کی طرح لگ رہا ہے. بالکل بات وہی ہے, اگر یہ کسی آرکیٹیکٹ سے کوئی 10-15-20 ہزار روپیہ جہاں لاکھوں روپیہ لگا رہے ہیں نا تو ایک خوبصورت سا ڈیزائن بنواتے اور ایک کمرہ اوپر, جس طرح شہروں میں کوٹھیاں نہیں بنتی. تو اب دیکھ لینا علی ویر نے گاؤں میں رہ کے کتنا پیارا گھر بنا لیا. اس کا دیکھ لیں فیاض کا, تو وہ آسیہ کو نخرے میں اتنا پسند نہیں ہے. نرے برآمدے, ادھر برآمدہ ادھر برآمدی ادھر برآمدہ ادھر, مطلب وہ اتنے برآمدے دے دیے ہیں. تو وہ مطلب کہ ایک واش روم اٹیچ آرام سے دے دیتے اور اپنا اچھا سا ایک اوپر روم بنا لیتے, وہ بڑا خوبصورت لگنا تھا. لیکن جی بس ان کی مرضی, وہ کہہ رہے جی ایک پچھلا کمرہ ابا جی نے سانو نہیں گران دیتا تو وہ کمرہ ساتھ بھی رکھ لیتے تو خیر ہے آگے سارا بنوا لیتے. لیکن جی تو وہ نہیں دیکھ رہی تھی, اس لیے پھر جاوید نے تھوڑا سا کہا. تو وہ تو بڑا اچھا خوبصورت عثمان کا گھر بن رہا ہے. اللہ تعالیٰ سب کو رہنا نصیب کرے. اور ان کی امی بھی بالکل پارٹیسپیٹ ساتھ ساتھ کر رہی ہیں. تو جب بلاگنگ جنہوں نے کرنی ہے نا انہوں نے کر ہی لینی ہے, چاہے وہ ماں بیٹا باپ ان کا. تو پھر آپ کو پتہ ہے وہ اپنے جانوروں کو دیکھتے, جس طرح ان کے امی پوچھ رہی تھی کہ تسی پٹھے واڈے آئے جے تے چھڈ آئے جے, تو وہ اپنے بیٹے کے ساتھ اینٹیں اٹھا رہی ہے. سارا کوئی تو اللہ تعالیٰ برکتیں ڈالے, سب کو اپنے اپنے گھر دے. جتنے بے گھر ہیں بے اولادوں کو صاحب اولاد کرے. اللہ پاک بہت شکریہ, جزاک اللہ. جو میرے نمان کے لیے آپ دعا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ سب بے اولادوں کو نیک فرما بردار صالح اولادیں عطا فرمائے. بے روزگاروں کو رزق روزیاں دے, بیماروں کو شفائے کاملہ دے. میرا پاک پروردگار سب پہ رحمتوں کے دروازے کھولے اور میری بھی آنکھ بالکل ٹھیک ہو جائے. ابھی میں نے دوسری آنکھ کا بھی آپریشن کرانا, ابھی تو مینوں نہیں پڑھنے پا دیتا ہوا ہے. تو دعا کریں بس, کیونکہ جو اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی چیز ہے نا یقین کرے اس کا, تو کہتے ہیں نا ہم ایک بال ہے نا اس کا بھی نعم البدل کوئی نہیں ہے دنیا میں. باقی تو شکلیں لوگ کہتے ہیں جی او دا موٹا نک تے او دا نہیں. میں کہتی ہوں اللہ پاک کا شکر جس کو اللہ تعالیٰ نے پورا جسم دے کے دنیا پہ بھیج دیا, چاہے جو بھی ہے. تو اللہ تعالیٰ کی ایک ایک چیز کا ہم شکر ادا نہیں کر سکتے. تو گھر بن ہی جائیں, کہتے ہیں سکون ہو, گھر چھوٹا ہو بڑا ہو زیادہ ہو جو بھی ہے. تو طاہرہ آپی ادھر آ چکی ہوئی ہیں, مجھے نہیں پتہ, فیاض تو اکیلا ہی بھاگتا آیا ہے, پتہ نہیں اب طاہرہ آپی بیچاری کس کے ساتھ آئی ہیں کیونکہ یہ نہیں ہے. اور ان کی امی پھر حمیرہ کے گھر چلی گئی تھی, پتہ نہیں اب ان کی امی اور ان کو کون لے کے آپ مجھے ضرور بتائیے گا کیونکہ میں نے اتنی ویڈیوز کوئی نہیں دیکھی. لیکن طاہرہ آپی کو میں نے دیکھ لیا مہوش کے ساتھ, تو میں نے کہا لو جی طاہرہ آپی آ چکی ہوئی ہیں. کیونکہ جب یہ آ رہا تھا نا تو یہ ڈائریکٹ گھر آیا, اتنا پر کہ مما گند پھیلا کے گئی ہیں. حمیرہ پہلے گئی ہیں, پھر یہ ساری گئی ہیں. بستر ویسے پھیلا ہوا اتنا گند کہ میں بتا نہیں سکتی. جو آتے ہیں بیچارے نے جھاڑو پکڑا ہے, ساری صفائی کی ہے, پھر وہ بیڈ وہ چارپائیوں کی چادریں, تو اللہ معاف کرے کوئی پلاننگ سے ہی آپ لوگ گئے ہیں. میرا بھی ساتھ گئی ہے, وہ جاندیاں فٹافٹ چادراں جھاڑ دیندیاں تے پھر بعد صفائی بھی کر لیندیاں. نہ جی 3 عورتیں نکلیاں, لیکن گھر کا وہ انہوں نے حشر کیا نا جو بندہ سوچ نہیں سکتا. لیکن وہ پھر آیا بیچارہ, وہ کہہ رہا ہے کہ اب میں آ گیا ہوں تو اب میں گھر کی صفائی ستھرائی کر لوں.
تو میں نے کہا یہ تو گھر آیا سیدھا، یہ تو ادھر گیا ہی نہیں ہے۔ تو پھر طاہرہ آپ ادھر تیار ہو کے بیٹھی ہوئی تھی، اور ان عورتوں کو اللہ ہدایت دے، اتنی سرخیاں یہ لگا کے گئی ہیں ان نا، کو محرم کا بھی کوئی احترام نہیں ہے۔ یہ جتنے ولاگنگ کرنے والے ہیں نا، ان کو پتہ ہے جتنی دیر تک عورتوں کو سرخیاں نہیں نہ لگوائیں گے ہمیں ویوز نہیں آنے۔ توبہ توبہ کرو، ایک مر جائے تو بندہ اس کو نہیں بھولتا۔ ہمارا پورا اہل بیت کا کنبہ شہید ہوا تھا، تو ہمیں اللہ تعالیٰ ان کے دکھ میں رونے والی آنکھیں دے، ان کے غم میں ہمیں جینا جو ہے اللہ تعالیٰ نصیب کرے۔ تو ملتے ہیں بعد میں، اللہ حافظ۔